کہ الحمدللہ پاک لین کے اوپر جو اپارٹمنٹس ہیں وہ الحمدللہ ہمارے ہیں, ان کو ہولڈ کرنی ہے اس وقت مریم نواز شریف میری ہمشیرہ جو ہے. میری سینٹرل لندن میں پراپرٹیز تو دور کی بات ہے, میری پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے, میں اپنے والد کے ساتھ رہتی ہوں. ان کو وزیر اعظم ہاؤس دکھائیں, ان کو اسلام آباد کی سیر کرائیں.